আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহিল্লাযী লাম ইয়াজাল আলিমান কাদীরান সামিয়ান বাসীরা ওয়া সসালাতু ওয়া সসালামু আলা মান উরসিলা শাহিদান ওয়া মুবাশশিরান ওয়া নাযীরা। আম্মা বা'দু ফাআউযু বিল্লাহি সামিয়াল আলীম মিনাশ শাইতানির রাজীম মিন হামযিহি ওয়া নাফখিহি ওয়া নাফথিহি বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহীম। فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. وقال تعالى وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين. ناظرین پیش خدمت ہے پروگرام دوائے شافی، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی حق بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور پھر اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق کامل رحمت فرمائے۔ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم۔ ناظرین، اس پروگرام میں ہم اس گزشتہ پروگرام میں ذکر کردہ موضوع کو مکمل کرنے کی انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ جو امام موصوف ابن القیم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں عنوان ذکر کیا تھا، اس کے الفاظ تھے اوقات الاجابہ، دعاؤں کے قبولیت کے اوقات، اور پھر ساتھ ان کے کچھ آداب و محاسن بھی ذکر کیے۔ تو ہم نے یہ ذکر کیا کہ دعا کو ان جملہ محاسن اور آداب کے ساتھ جس حد تک انسان کوشش کر کے اللہ کی بارگاہ میں التجا کرے گا، اسی قدر زیادہ دعا میں اثر بھی ہوگا اور اس کے آثار بھی فوری مرتب ہوں گے۔ اور اس سلسلے میں انبیاء اور رسول علیہ السلام کی ہستیاں ہمارے لیے بہترین اور کامل نمونہ ہیں۔ ہم ذکر کر رہے تھے کہ امام موصوف رحمہ اللہ نے یہ ذکر کیا ہے کہ انسان جب دعا کر رہا ہو یا کرنا چاہے تو ایک تو قبلہ رخ ہو، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہ بہتر ہے کہ وہ اعلیٰ طہارتن وضو کر کے، اور پھر وضو کے ساتھ جب وضو کر لیا تو دو رکعت نفل پڑھ لے اللہ کی بارگاہ میں، اگر ایسے اوقات جس میں نوافل ممنوع ہیں، اگر ایسے مکروہ اوقات نہیں، تو انسان کو چاہیے کہ وہ تحیت الوضو پڑھے کرے اور اس کے بعد وہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کر لے۔ ساتھ ہی انہوں نے فرمایا کہ ورفع یدیہ الی اللہ تعالی، کہ اپنے ہاتھوں کو دعا کے وقت بلند کرے، اٹھائے۔ رحمت للعالمین کی جو سنت طاہرہ تھی دعا کرتے وقت، جب خاص طور پر آپ دیگر اہل ایمان کی موجودگی میں دعا کرتے، جیسا کہ عیدین کے خطبے خاص طور پر، یا پھر یہ ہے کہ کوئی اور ایسا موقع آتا تو آپ ہی ہاتھوں کو اٹھاتے، اور یہ بھی حدیث میں آتا ہے کہ دعا کرتے وقت ہاتھوں کو اٹھانا اس شخص کے بارے میں جو ہم نے حدیث پڑھی ہے کہ رباش اسا ارائی الرجل یطیر السفر، کہ وہ شخص جو ہے وہ لمبا سفر کرتا ہے، آشا سا آگ بارہ، پورا گندا بال ہیں اس کے، پھٹے پرانے بوسیدہ کپڑے ہیں، آشا سا آگ بارہ، ابارہ لود بال ہیں، جسم ہے، یمد و یدیہ للسماء، اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھاتا ہے۔ اور اسی طرح دیگر دعاؤں کے اوقات جو ہیں، جیسا کہ نماز استسقاء ہے، اسی طرح ہاتھوں کو اٹھایا جاتا ہے، بسا اوقات الٹا کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی جاتی ہے۔ اور پھر یہ بھی سنن ابی داؤد ابن ماجہ اور جامع ترمذی وغیرہ میں کچھ روایات ہیں جن میں یہ الفاظ بھی آئے ہیں کہ ان اللہ حیی کریم یستحیی، کہ اللہ بڑے حیادار اور کریم ہیں، وہ اس بات پر حیا کرتے ہیں
کہ اذا رفع الرجل الیہ یدیہ، کہ جب آدمی جو ہے وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھاتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں ان کو بلند کرتا ہے، رفع الرجل الیہ ان یردہما صفرا خائبتین، کہ اللہ ان ہاتھوں کو خالی واپس لوٹا دے، جس طرح وہ ہاتھ اٹھے اسی طرح واپس لوٹ جائیں، تو یہ اللہ کی شان کریمی جو ہے، اللہ کی وحدانیت، اس کے یہ شایان شان شایان نہیں، اللہ کا ملاکمین حیادار ہیں اور اس بات پہ حیا کرتے ہیں کہ میں اپنے بارگاہ میں اٹھے ہوئے ہاتھوں کو واپس لوٹا دوں خالی۔ تو اس سے بھی یہ رہنمائی ملتی ہے کہ انسان جو محتاج ہو، فقیر ہو اپنے رب کی درگاہ کا، دربار کا، در کا، وہ اپنے دامن کو پھیلائے، خوب اپنے ہاتھوں کو اٹھائے، اس سے زیادہ عاجزین کے ساری اور گریہ زاری میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے اس کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا دعا کے وقت۔ لیکن ویسے دعا جو ہے وہ کسی بھی طرح بیٹھے، اٹھتے، لیٹے، سوتے، سجدے کی حالت میں ہر اعتبار سے کی جا سکتی ہے۔ آداب میں سے یہ ہے کہ انسان جب نارمل حالت میں ہو تو اس کو دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں اللہ سے سوال کرے۔ اس کے ساتھ امام موصوف رحمہ اللہ نے فرمایا کہ وَبَدَا بِحَمْدِ اللَّهِ وَالثَّنَاءِ عَلَيْهِ، جی اپنی دعا کو جب آغاز کرے تو اس وقت اللہ کی تعریف کرے، بادا بحمد اللہ و ثنا، حمد و ثنا کے ساتھ، اللہ کی تعریف کے ساتھ۔ کوئی بھی نیکی کا عمل یا کام ہے تو اس کو اللہ کے نام، بابرکت نام سے ہی اللہ کی تعریف کسی ساتھ شروع کرنا چاہیے، پھر اس کام میں برکت آتی ہے اور وہ نتیجہ خیز کام ہوتا ہے، اس میں انسان کو پریشانی یا ندامت و شرمندگی نہیں ہوتی۔ بعض روایات میں یہ الفاظ بھی آتے ہیں کہ کل امر ذی بال لا یبدا بحمد اللہ، ہر وہ اچھا، بہتر، اہم کام، کل امر ذی بال لا یبدا بحمد اللہ او بذکر اللہ کے الفاظ بھی ہیں، بسم اللہ کے بھی ہیں، اللہ کے ببرکت نام سے، اللہ کے ذکر سے، اللہ کی تعریف کے ساتھ بحمد اللہ ہی شروع نہ کیے جائیں تو فواقتا او ابتر کے الفاظ، او کما قال علی افضل الصلاۃ والتسلیم۔ محدثین نے اس حدیث پر کچھ کلام بھی کی ہے، لیکن بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ حسن لغیرہ کے درجے میں یہ حدیث ہے، اور من حیث المفہوم بھی ٹھیک ہے کہ اس کے مد مقابل کوئی ایسی حدیث نہیں جو اس کے مفہوم کے مخالف ہو، جو اس سے زیادہ صحیح ہو۔ تو بہرحال اللہ کے ذکر کے بغیر کوئی کام جو بھی اچھا ہو اس کو کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ وہ باعث برکت بھی ہوتا ہے اور نتیجہ خیز بھی ہوتا ہے، اور دعا خاص طور پر اس سے پہلے، جیسا کہ امام موصوف رحمہ اللہ نے یہاں ذکر کیا ہے، وبادا بحمد اللہ وسنا علیہ۔ ناظرین، ذکر اور اس کے ساتھ دعا کے اور بھی چیز جو کہ امام موصوف نے ذکر کیا اس کو ایڈ کر لیا جائے تو اور زیادہ اس میں بہتری آ سکتی ہے۔ ثم ثنا بالصلاۃ علی محمد عبدہ و رسولہ، جیسا کہ انہوں نے یہ ذکر کیا کہ جب وہ اللہ کی حمد و ثنا کرے تو حمد و ثنا کرنے کے ساتھ وہ اضافتاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درود بھی پڑھ لے، درود و سلام آپ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ تو اس کے لیے تو الگ روایات بھی آتی ہیں کہ درود پاک کے ساتھ دعا کی گئی اور اس وسیلے سے، اس کے ذریعے، تو وہ دعا شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہے، اور جو اس کے بغیر کوئی دعا ہو جس میں درود کا اہتمام نہ ہو تو وہ دعا بالعموم موقوف ہو جاتی ہے، یعنی وہ دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی۔ اور اس سلسلے میں ایک تو حضرت فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہما کی روایت ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم
تشریف فرما تھے کہ ایک شخص آیا، نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے فوراً بعد اس نے دعا کرنا شروع کر دی، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھ پہ رحم فرما. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، آپ نے اس کا یہ انداز جب دیکھا کہ نماز پڑھی ہے، پھر اس کے فوراً بعد اس نے دعا شروع کر دی ہے، تو فرمایا عجیل تا ایوہ المصلی، کہ تو نے اے نماز پڑھنے والے تو نے جلد بازی سے کام لیا ہے. اذا صلیت وقعدت، جب تو نے نماز پڑھ لی تھی اور تم بیٹھ گئے تھے، تو آپ کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ فحمد اللہ، ایک تو اللہ کی تعریف، اللہ کی حمد و ثنا یہ کرتے، اللہ کا ذکر کرتے، بما و اہلہ، جس کا وہ اہل ہے، اور اس میں وہ مسنون اذکار بھی ہیں جس کے اندر اللہ کی بڑائی، اللہ کی حمد و ثناء کا ذکر ہے. وصلی علیہ ثم مدعو، پھر تو مجھ پر درود پڑھتا، پھر اللہ سے دعا کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ترتیب اسے بیان فرما دی، نماز پڑھنے کے بعد اللہ کا ذکر، اللہ کی حمد و ثناء، اس کے بعد درود، اور درود کے بعد پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا. اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں وہ خود فرماتے ہیں کہ انہوں نے نماز ادا کی، اور نماز ادا کرنے کے بعد بیٹھ گئے، اللہ کی حمد و ثناء بیان کی، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو تعلیمات دیں، اور پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ درود بھی پڑھا، پھر دعا بھی مانگی، درود کے بعد دعا مانگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی یہ کیفیت دیکھ رہے تھے، تو فرماتے ہیں کہ سال تو ہوتا کہ اے عبداللہ، اب سوال خوب کیجئے، اپنے اللہ سے دعا کیجئے، اس لیے کہ اب آپ کو اس دعا کے بدلے میں نوازا جائے گا، اللہ آپ کو عطا فرمائیں گے جو تم مانگ رہے ہو. تو ناظرین، اس کے علاوہ ایک معروف دیمنن میں بیان کرنا چاہوں گا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت ہے جس میں یہ الفاظ ہیں کہ ان الدعاء موقوف بین السماء والارض لا يسعد منها شيء حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم، کہ دعا جو ہے وہ موقوف ہو جاتی ہے. کیا مطلب؟ کہ وہ ٹھہر جاتی ہے، قبولیت کے لیے وہ آسمان کی بلندیوں کی طرف نہیں اٹھتی، آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ آپ اپنے پیغمبر پر، نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درود پڑھیں. کیونکہ کتنے واضح الفاظ ہیں، اور اس کی اہمیت دعا کے ساتھ درود پاک کی. تو اسی لیے غالباً نماز میں جب انسان تشہد میں ہوتا ہے، تو اس وقت تشہد کے بعد درود ابراہیمی، اس کا ذکر ہوتا ہے، اور پھر درود ابراہیمی کے بعد پھر یہ اس بات پر انگیخ دلائی گئی ہے کہ انسان اپنے لیے دعائیں کرے، خوب دعائیں کرے، اکیلا ہو تو جتنی چاہے وہ دعا کرے لمبی. تو یہ اس درود پاک کے بعد کی گئی جو دعا ہے، اور سلام سے پہلے وہ ہم نے ذکر کیا تھا کہ بڑی مؤثر ہوتی ہے قبولیت میں. اسی طرح امام طبرانی رحمہ اللہ نے ایک الاوسط میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بھی اسی قسم کے الفاظ ذکر کیے ہیں کہ کل دعاء محجوب حتیٰ تصلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اس میں تو یہ ہے کہ ہر قسم کی دعا، پکار، التجا، وہ ٹھہرا دی جاتی ہے، روک دی جاتی ہے، یہاں تک کہ تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود نہ پڑھ لو. تو درود جو ہے خود ایک دعا ہے، جیسا کہ وہ آدمی، اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درود پڑھنے کی مقدار کے بارے میں سوال کیا، تو آپ نے یہ ذکر کیا بالآخر کہ آپ درود ہی پڑھتے رہیں. آپ نیت اور ارادے میں اپنی اللہ کی بارگاہ میں جو بھی آپ چاہتے ہیں، جو کہ بھی آپ کی نیک خواہش اور تمنا ہے، اس کے ساتھ آپ درود پڑھیں گے تو اللہ اس کو پورا کر دے گا. تو یہ خود ایک ذکر اور دعا ہے، اور باعث اجر و ثواب ہے، کہ اور یہ حکم ہے اس میں، تقاضا ہے علی ایمان سے، ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی
یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. فرشتے بھی درود پڑھتے ہیں اور اللہ خود اپنے نبی پہ رحمت نشاور فرماتے ہیں اور اہل ایمان سے بھی تقاضا کیا گیا ہے. تو ناظرین یہ جو درود ہے اس کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے اس کا اہتمام دعا کے ساتھ ہونا چاہیے. پھر فرماتے ہیں کہ دعا درود کے ساتھ ثم قدم بین یدی حاجتہ التوبۃ والاستغفار، کہ دعا سے قبل ایک یہ بھی مستحسن طریقہ ہے کہ انسان توبہ اور استغفار میں بڑی کثرت کرے، اس لیے کہ توبہ اور استغفار بھی خود ایک دعا ہے. تو جو اس کو لازم پکڑ لے گا تو اللہ رب العالمین بڑی بگڑی ہوئی چیزوں کو سنوار دے گا، حالات درست فرما دے گا، تکلیفیں، دکھ، مصائب، کرب، پریشانیاں، امراض، آفات، اللہ ان کو ختم کر دیتے ہیں. اور یہ ذکر بھی ہے اور باعث اجر و ثواب بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں انی لا استغفر اللہ واتوب الیہ 70 مرۃً، اور ایک روایت میں ہے کہ ایک دن میں 100 سے زیادہ مرتبہ میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کرتا ہوں. تو سورہ نوح میں استغفار کے بارے میں بھی بڑے ہی جو اس کے اچھے نتائج اور ثمرات ہیں ذکر ہوئے ہیں. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ اپنی قوم کو استغفار کرو کثرت سے، وہ معاف کرنے والا ہے، تم پر ابر رحمت سے رحمت کی بارش برسائے گا، اور اسی طرح بہت زیادہ کثرت سے مال، دولت، اولاد اس کی فراوانی ہوگی، اور آخرت میں جنت اللہ عطا فرمائیں گے. تو ناظرین استغفار اور توبہ اس کو بھی دعا سے پہلے اس کا اہتمام ہونا چاہیے. تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو کچھ اس پروگرام میں ذکر کیا ہے اللہ اس کو سمجھ کر اس پہ عمل کی توفیق دے، اور ہماری دعاؤں میں اللہ تاثیر پیدا فرما دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.